وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. شاعر کا ایک پیغام آپ سب تک پہنچا رہا ہوں. شاعر لکھتے ہیں, نفرت کو چھوڑ دے تو محبت کی بات کر, نفرت کو چھوڑ دے تو محبت کی بات کر, اب اتحاد و امن و شرافت کی بات کر, اب اتحاد امن و شرافت کی بات کر, نفرت کو چھوڑ دے تو محبت کی بات کر, اب اتحاد امن و شرافت کی بات کر. کیوں مسئلہ کی لڑائی میں الجھا ہوا ہے تو, کیوں مسئلہ کی لڑائی میں الجھا ہوا ہے تو, روزہ نماز حج و عبادت کی بات کر, روزہ نماز حج و عبادت کی بات کر, نفرت کو چھوڑ دے تو محبت کی بات کر, اب اتحاد امن و شرافت کی بات کر, اب اتحاد امن و شرافت کی بات کر. ایک دوسرے کو کافر و مشرک نہ بولنا, ایک دوسرے کو کافر و مشرک نہ بولنا, اسلام کا سبق ہے یہ الفت کی بات کر, اسلام کا سبق ہے یہ الفت کی بات کر. نفرت کو چھوڑ دے تو محبت کی بات کر, اب اتحاد امن و شرافت کی بات کر. مت بانٹ اپنی قوم کو فرقوں کے نام پر, مت بانٹ اپنی قوم کو فرقوں کے نام پر, رہنا ہے ہم کو پیار سے عزت کی بات کر, رہنا ہے ہم کو پیار سے عزت کی بات کر. پیچھے نہ ہٹ شفیق مسائل کے خوف سے, پیچھے نہ ہٹ شفیق مسائل کے خوف سے, جانا ہے تجھ کو دور تو ہمت کی بات کر, جانا ہے تجھ کو دور تو ہمت کی بات کر. نفرت کو چھوڑ دے تو محبت کی بات کر, اب اتحاد امن و شرافت کی بات کر.